इस वक्त मैं जा रहा हूँ बाबा मंगू पीर दरबार से मुंसलिक ठंडे गर्म पानियों के चश्मों पर। यहाँ पर आने वाले लोगों के मसाइल क्या हैं, वो कैसे पहुँचते हैं, यहाँ पर इन चश्मों के ठेके कैसे चल रहे हैं, ये सब आप जानेंगे। लेकिन मुझे इस बहस में हरगिज़ नहीं पड़ना कि जो लोग यहाँ आते हैं उनको नहाने से, उनको इन चश्मों का पानी पीने से कोई शिफा मिलती है या नहीं। मुझे सिर्फ ये जानना है कि यहाँ पर इन चश्मों की रखवाली कैसे की जा रही है, इनके रखवालों के क्या मसाइल हैं, ज़ायरीन के क्या प्रॉब्लम है और यहाँ क्या हो रहा है। बाकी तफसीलात जानने के लिए मेरे साथ रहिएगा। अगर आपको सच की लगन है और आप सच के सफ़र में मेरे साथ रहना चाहते हैं तो आइए चश्मों पर चलते हैं। मंगू पीर कराची में ठंडे और गर्म पानी के चश्मे दुनिया भर में मशहूर हैं, जिन्हें रूहानी सिलसिले की एक कड़ी समझा जाता है। यहाँ नहाने और पानी पीने वालों की बड़ी तादाद मौजूद रहती है, लेकिन इलाके की आबादी 2 बूंद पीने के साफ पानी से महरूम है। मुझे मिलना होगा साईं बाबा से, जो मुद्दतों से इस ठंडे चश्मे की देखभाल कर रहे हैं। मतलब ये पानी नहाने से खारिश होता है, दाने होते हैं, कोई भी मतलब बीमारी नहाने से खत्म होता है। ये कुदरती चश्मा है? जी जी। पीने से इसके शुगर हो गया, गुर्दे में पत्थरी हो गया, मतलब बदहजमी हो गया। ये पानी मंगू पीर बाबा का जो पूरे पाकिस्तान में मशहूर है ना? जी जी जी, दुनिया में मशहूर है। जो अमेरिका से फेल होते हैं नहीं भाई, आपका इलाज नहीं है, उसका भी अल्लाह इधर ही इलाज करता है। चश्मे की रिवायत क्या है? 800 साल से ऐसे ही चल रहा है? जी जी, ऐसे ही चल रहा है। फिर बीच में ये थोड़ा गंदगी की वजह से बंद हो गया था। इसको गंदगी पसंद नहीं करता है, इसको हर वक्त सफाई चाहिए। मंगू पीर के इन चश्मों का पानी कुदरती तौर पर गंधक की एक खास मिकदार रखता है, जो इंसान के लिए मुफीद हो सकती है। दुनिया भर से लोग यहाँ मुसलसल आ रहे हैं, लेकिन यहाँ के इंतजामात और मामलात इतने बिगड़ चुके हैं कि लोग महकमा औकाफ की चौखट पर बैठे रहते हैं। चंद बातें बाबा जी की जुबानी। औकाफ वाले इसकी सफाई वगैरह करवाते हैं? कुछ औकाफ इधर देखता भी नहीं है। औकाफ का सिर्फ पेटियों तक है, यानी गले की निगरानी? बस सिर्फ गला मिला तो ठीक है, नहीं तो ये सारा 800 साल हो गए, इस पे कभी एक चूने का पाउडर भी नहीं लगाया। असल से पानी पीते यही थे, पूरे वस्ट में नलके नहीं थे। 82 में यानी पानी आया है। इससे पहले सदियों यानी यही पानी बाग बगीचों को यही पानी मुयस्सर होता था। यहाँ औकाफ ने गले तक तो अपना कब्जा रखा हुआ है, लेकिन इन दीवारों का और इस चश्मे का जहाँ पर कोई बंदोबस्त नहीं है। मंगू पीर कराची के ठंडे चश्मे बारे हमने जाना। आइए अब दरबार से थोड़े फासले पर वाक़े गर्म पानी के कुदरती चश्मे पर चलते हैं, जहाँ नहाने के लिए टिकट भरना होगा। यहाँ इंचार्ज एक नौजवान है जो सच के सफर में न्यूज़ 1 की टीम के साथ चल पड़ा। जी सर, ये भी मामाबाद क्या होता है? मामाबाद लिखा सर, मामाबाद इसका शुरू से सर नाम रख दिया गया था। उसी टाइम से जब पाकिस्तान इंडिया एक था, उसी टाइम से बाकायदा यहाँ पे हिंदू धर्म के लोग अलग नहाते थे, मुसलमान धर्म के लोगों का अलग चश्मा हुआ करता था। अच्छा, ये नहीं है, चश्मों पे भी हमने बांट की थी कि मुसलमानों का, हिंदुओं का इसी हिसाब से हुआ करता था। लीजिए, ये हमें इसमें मंगू पीर में एक बहुत ही मशहूर मारूफ जो गर्म चश्मा है, वहाँ है माजी यहाँ पे। अस्सलाम वालेकुम माजी, क्या हाल है? दुआएं। आप ठीक हैं? ठीक। मैं देख रहा था कुंडा खटखटा रही थी आप। हाँ, क्या कर रही थी? काम करता हूँ। इधर काम करते हैं? हाँ, क्या काम हमको है? 40 साल हो गया। हम इधर जनाना पक्षी लेंगे, जनाना अंदर करेंगे। अच्छा, पानी का तो मैं बाद में देखता हूँ, यहाँ काफी खवातीन आती हैं। हाँ, बहुत आता है इधर। हाँ, इस थोड़ा सा चश्मे का माजी बताइए, क्या सिलसिला है ये? बस अल्लाह का शान है, अल्लाह पैदा किया तो सारे। लोग कह रहे हैं कि शिफा होती है या हाँ, नहाने से? शिफा होता है, दाना सारे दर्द सब शिफा होता है। अच्छा, होता भी ऐसे ही है? लोगों का अकीदा है? हाँ, बस हकीकत लोग आता है ना। मंगू पीर कराची के गर्म चश्मे तक पहुंचने वाले आवाम की मुश्किलात और ठेकेदार के मसाइल आपने सुने। यहाँ मस्जिद की दीवारों पर जगह जगह मनशियात के खिलाफ चौकिंग की गई है। इस सारी सूरत हाल पर यहाँ के रहायशी खासे परेशान हैं, लेकिन कोई भी इनकी मुश्किलात हल करने के लिए सामने नहीं आता। इलाके में क्या मनशियात का इतना बुरा हाल है कि आपको मस्जिद की दीवार पे भी लिखना पड़ रहा है कि यार यहाँ बैठ के चर्च पाउडर नहीं पिए? असल में यहाँ पर एक सरगुना है मुनशियात फरोशों के। हम गरीब लोग यहाँ के इलाके के बेबस हैं। मुनशियात फरोश दंदनाते फिरते हैं, और इसको मैं आपको सीधे राइट बताऊं कि इसको पुलिस की भी सरपरस्ती हासिल है। कई दफ़ा रिपोर्ट्स इलाके के लोगों ने किए, लेकिन पुलिस इन माफिया को ख़त्म करने से कासिर है।
منگو پیر کراچی کی 20,000 سے زائد انسانی آبادی کو محکمہ اوقاف نے ایک سرکاری دواخانے سے بھی نواز رکھا ہے۔ اس ڈسپنسری کی طرف نیوز ون کی ٹیم صرف یہ دیکھنے جا رہی ہے کہ علاقے میں طبی سہولیات کا کیا معیار ہے اور سرکاری نوازشات پر شہریوں کے کیا تاثرات ہیں، لیکن یہاں تو سٹوری ذرا وکھری ٹائپ کی ہی لگتی ہے۔ اوقاف کا یہ دواخانہ ہے؟ جی جی اوقاف کا ہے، لیکن ایسے لگ رہا ہے کہ یہاں تو کوئی بکریاں بھی بندنا پسند نہیں کر رہی۔ ہاں یہاں پر ڈاکٹر تو یعنی 2 سال سے آ رہا ہی نہیں ہے۔ جو پہلے یہاں پر ڈسپینسر تھا نا، وہ ڈسپینسر آج کل ڈاکٹر بن کے بیٹھا ہوا ہے یہاں پر۔ الٹے سیدھے ٹیکے لگا رہے ہیں؟ الٹے سیدھے ٹیکے تو خیر اس میں تو ٹیکے تو ہے ہی نہیں۔ کوئی پٹی والا آ جاتا ہے، صرف پانی بھر کے، وہ پرانی سرنجیں ہیں، گرم پانی رکھا ہوا ہے، سرنجیں اس میں پڑی ہوتی ہیں، وہ گرم پانی سے نکال کے پھر لگا کے پھر وہ گرم پانی میں ڈالی جاتی ہیں دو دھا کے۔ اور نیا یعنی کوئی سسٹم نہیں ہے کہ سرنج یہاں دواخانے کے باہر کوئی سرنج یا کوئی ایسی چیز نظر آ رہی ہے، کیونکہ یہاں تو کوڑا کھڑا ہے ہی نہیں جو وہاں پھینکا جائے۔ بابا منگو پیر کے دربار سے منسلک محکمہ اوقاف کا دواخانہ اور وزارت صحت کی کراچی جیسے شہر میں کارکردگی آپ نے ملاحظہ کی۔ علاقے میں ترقیاتی منصوبوں پر دھیان دینے کی بجائے سیاسی اکھاڑا بنانے کا زیادہ رجحان ہے۔ ایسے میں کیا پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کے رہنما قادر بخش کاچھیلو کچھ سچ بول سکیں گے؟ کراچی کے اندر ہمارا کوئی بھی نمائندہ سیما اس کے اندر نہیں ہے، باہر کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تو ابھی نمائندگی نہیں ملے گی تو لوگوں کے مسائل نہیں حل ہوگا۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ یہاں کراچی جیسے پورے کراچی میں جائیں گے، ہمارے 2 فرلانگ پر نارتھ کراچی ہے، وہ پورے اس کے بعد تقریباً 5-6 کلومیٹر پہ ناظم آباد ہے۔ تو آپ دیکھیے پورے کراچی میں اب گھوم پھر کے جب منگو پیر آتے ہیں تو افسوس سے کہنا پڑتا تھا، مور جیسے ہوتی ہے نا کہ مور ناچتی ہے، جب اپنے پاؤں کو دیکھتی ہے تو اس کی مرجھاٹ ختم ہو جاتی ہے، سارا اس کا فیشن ختم ہو جاتا ہے۔ تو منگو پیر کی مثال ایک مور کی طرح ہے کہ پورے شہر میں ہم جب گھوم پھر کے منگو پیر آتے ہیں تو اپنے پیروں کو دیکھتے ہیں مور، تو جیسا اس کے پر گر جاتے ہیں خوشی سے۔ لیکن یہاں پر بھی یہی حال ہے کہ منگو پیر میں بھی لوگ بنیادی سہولت سے مطلب تعلیم بالکل نہیں ہے، کالج اسکول وغیرہ تعلیم کو نہیں، صحت کا معاملہ ہے، صحت کے بھی حساب میں دیکھتا ہوں کہ منگو پیر میں بنیادی سے خاص کر ہماری مائیں بہنیں میٹرنٹی ہوم کا سلسلہ جو ہوتا ہے وہ بھی یہاں پر ناپید ہے۔ کئی مواتیں ہو چکی ہیں اس کے مطلب میٹرنٹی کے چکر میں، تو افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ ہمیں جو ہے یہ بنیادی سہولت سے ہم محروم ہیں۔ منگو پیر کے علاقے میں چاروں طرف حکومتی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی کے جھنڈے لہراتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، لیکن پسماندگی کی انتہا بھی یہ ہے کہ علاقے کے لوگوں کی جان کو آ گئی ہے۔ کراچی جیسے شہر میں ایک بڑی آبادی اور مشہور مزار جس بری حالت میں موجود ہے، اس پر کون سوچے گا؟ ہم اس کو نظر انداز کرتے ہیں، ہمیں ان سے کوئی غرض نہیں ہے۔ اس کا رقبہ ہے کوئی 27 ایکڑ، 27 ایکڑ، 1 ایکڑ میں 4,840 گز زمین ہوتی ہے۔ اس 27 ایکڑ پر جو ہے نا ارد گرد قبضہ ہوا ہے۔ کس نے کیا ہوا ہے؟ علاقے کے لوگوں نے، مطلب قبضہ تو کوئی بھی، قبضہ گروپ تو کوئی بھی بن سکتا ہے۔ آپ لوگ چھڑوا نہیں سکتے، آپ بااختیار ہیں، بڑے ہیں علاقے کے۔ ایک بات بتاؤں، ہمارے پاس اتنے اختیارات نہیں ہیں۔ اختیارات رکھنے والے جو ہے وہ جب ان کے ساتھ ملتے ہیں، یہ تھانے کی ذمہ داری ہے یا جو بھی اس کے گورنمنٹ کے، ہم لوگ اتنے با اختیار نہیں ہیں، ہم یہ سب چیزیں دیکھتے ہیں۔ افسوس کی بات یہ ہے یہاں میرے منگو پیر میں ایک ہاسپٹل ہے سندھ گورنمنٹ کی طرف سے، اور وہ 24 آورز کے لیے مطلب گورنمنٹ، لیکن کوئی نہیں آتا ہے۔ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ منگو پیر جو اس وقت غریب اور مطلب مظلوم اس پہ مشتمل ہے آبادی پر، تو ان کے لیے خدا را اپنے نیوز چینل سے میں MPs MNAs متعلقہ افسران جو منگو پیر اوقاف کے معاملات ہیں اور خاص کر پولیس سے میں درخواست کروں گا کہ وہ برائے مہربانی منگو پیر پر رحم کھائیں اور اس کا جائز اس کو حقوق دلائیں۔ منگو پیر کراچی میں آبادی کی صحت کے حالات خاصے خراب ہیں۔ ایک تو یہاں لائف سٹائل باقاعدہ طور پر برا ہے، دوسرا سرکار نے، محکمہ اوقاف نے جو دربار سے منسلک ایک دواخانہ فراہم کر رکھا ہے اس پر تالا پڑا ہے۔ وہاں ڈاکٹر سرے سے ہے ہی نہیں اور ڈسپینسر کبھی کبھی اپنی مرضی سے آ جاتا ہے۔ پورے پاکستان میں دور دراز علاقوں میں جہاں پر چھاپہ مار ٹیمیں نہیں پہنچ سکتی، جہاں میڈیا کی ٹیمز نہیں پہنچ سکتی، وہاں مرکز صحت اور یہ جو سرکاری دواخانہ آپ نے ملاحظہ کیا ہے، ایسے بہت سارے اداروں کا یہی حال ہوتا ہے۔ ڈاکٹر وہاں پر نوکریاں حاصل کر لیتے ہیں لیکن آتے نہیں، ڈسپینسر ڈاکٹر بن کے بیٹھ جاتا ہے
اور الٹے سیدھے ٹیکے لگانا شروع کر دیتا ہے, الٹی سیدھی دوائیاں دینا شروع کر دیتا ہے. منگو پیر کراچی میں بھی محکمہ اوقاف کے ڈسپینسری میں یہی کچھ ہو رہا ہے جو آپ کو دکھایا گیا ہے. باقی تفصیلات, مگرمچھوں کی زندگی اور دربار کے دیگر معاملات کیا ہیں, تفصیلات جاننے کے لیے سچ کے سفر میں میرے ساتھ رہیے گا, لیکن تفصیلات اس بریک کے بعد.